وادی بولان، وادی بولان بلوچستان کی خوبصورت جگہوں میں سے ایک جگہ ہے۔ یہاں کی خوبصورت راستے، یہاں کی خوبصورت چشمے اور بولان کی خوبصورتی میں اور اضافہ کرنے کے لیے پہاڑوں نے اسے چاروں طرف سے گھیر لیا ہے۔ یہاں کی خوبصورت راستے جتنا دل کو لبا دیتی ہے، یہ اتنا ہی خطرناک بھی ہے۔ یہاں ڈرائیونگ کے لیے ایک مہارت کی بھی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ یہاں ہر سال کئی ایکسیڈنٹ ہوتی ہے۔ ویڈیو انجوائے کریں، اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی اچھی اچھی ویڈیو لاتے رہیں گے۔ انجوائے دا ویڈیو۔ انجینئر